अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वीडियो में खुश आमदीद। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है बीमारी जिसमें रोज़ाना 5 मरतबा सेक्स भी नाकाफ़ी था। वीडियो को मुकम्मल देखें। उसकी बदतरीन हालत के दौरान दिन में 5 मरतबा सेक्स भी नाकाफ़ी था। 3 बच्चों की मां रबीका बेकर का कहना था कि 2014 में इस हालत का शिकार हुई और उनके ताल्लुकात खराब हो गए। उनकी इस आदत के बायस वो अपने पार्टनर से बार बार सेक्स करने के लिए कहती। 37 साला रबीका का कहना था, जागने के बाद ये पहली चीज़ होती जिसके बारे में मैं सोचती थी। मुझे ऐसा लगता था कि हर चीज़ मुझे उसकी याद दिलाती है। मुझे लगता था शायद ये मेरे डिप्रेशन से मुंसलिक है। मुझे ऐसे लगता था कि पूरा जिस्म उसके लिए भूखा है। उससे मुझे फौरी तस्कीन मिलती, लेकिन 5 मिनट बाद ही मुझे ये दोबारा चाहिए होता। मैं गोशा नशीन हो गई। मैं घर में रहने लगी क्योंकि मुझे शर्मिंदगी होती, क्योंकि मैं इसी के बारे में सोचती रहती। हालांकि कोई मेरा जहन नहीं पढ़ सकता, लेकिन फिर भी मुझे बेचैनी महसूस होती। रबीका की लत ने उसके ताल्लुकात को काफ़ी नुकसान पहुंचाया। अगरचे उसके साथी ने शुरू में इस तवज्जो का काफ़ी लुत्फ़ लिया, ताहम रफ्ता रफ्ता ये उनके लिए बेचैनी का बायस बन गया। शुरू में वो ठीक था, लेकिन फिर उसे समझने से कासिर था। कुछ माह बाद उसने सवाल उठाना शुरू कर दिए कि ऐसा क्यों होता है। उसने मुझ पर अफेयर चलाने का इल्ज़ाम लगाया। उसे लगता था शायद मैं अब पछता रही हूँ, इसलिए उसके साथ सेक्स करना चाहती हूँ। 2014 में रबीका ने इस ताल्लुक में तौक़ुफ़ इख्तियार करने का फ़ैसला किया और अपनी माँ के पास रहने चली गई। मैंने जाने से पहले अपनी साथी से कहा, मुझे वक्फ़ा चाहिए। उसने मुझे जाने दिया, लेकिन उसके फ़ौरन बाद ये ताल्लुक टूट गया। मैं उस वक़्त अपना इलाज करवा रही थी, लेकिन मेरे मुआलिज ने बारहा मेरी दवा तो तब्दील की, लेकिन ये नहीं बताया कि कुछ घर वो है जो इस मामले में मदद फराहम करते हैं। सन 2012 में तीसरे बच्चे के बाद रबीका की डिप्रेशन की तशख़ीस हुई थी, जो सन 2014 में उसकी मुलाज़मत की तब्दीली और अलहदगी के बाद शदीद तर हो गई। उनका कहना था, मैंने डिप्रेशन और अपनी लत पर काबू पाने के लिए अपनी तर्ज़ ज़िंदगी तब्दील की। मर्दों में ग्राहम जिनकी शनाख्त तब्दील की गई है, उनका कहना था कि इस लत की वजह से उन्होंने अपनी बीवी से धोखा करते हुए दर्जनों सेक्स वर्कर्स के साथ ताल्लुकात कायम किए, जिसका उन्हें शदीद पछतावा है। उन्होंने बताया, जब आप किसी लत का शिकार होते हैं तो जागने से लेकर दोबारा सोने तक आप पर सिर्फ उसी के बारे में सोचते रहने की धुन सवार रहती है। ये खौफनाक और कहरिया तजर्बा था कि दुनिया में सेक्स के अलावा और कोई चीज़ नहीं रहती थी। जब आप जागे तो तकलीफ़ में हो, ये ख़ाती सेक्सी नहीं है। ये नुकसानदा है और ज़िंदगी के लिए तबाहकुन। ग्राहम जिनकी उम्र 60 वर्ष से ज़्यादा है, उनका कहना है कि उन्होंने हर माह सैकड़ों पाउंड सेक्स वर्कर्स पर खर्च किए। काम की जगह पर एक अफेयर से शुरू होने वाला काम मेरे लिए रोज़ का नशा बन गया। आप एक ताल्लुक बनाते हैं, फिर आपको दूसरा और तीसरा चाहिए होता है। जल्दी मुझे एहसास हुआ कि अपनी इस लत को पूरा करने का तेज़ तरीन तरीका ये रकम अदा करके हासिल करना था। मैं हफ्ते में 3 या 4 मरतबा सेक्स वर्कर्स के पास जाता। वो कहते हैं, ये ऐसा ही जैसे आपको शराब की लत लग जाए। आप उसके बारे में सोचकर ही बेखुद होने लगते हैं कि कैसे होगा, और आप इस पर अपने मंसूबे के मुताबिक अमल करते हैं, लेकिन ये करने के बाद आप नादिम महसूस होते करते हैं और कहते हैं कि आप ऐसा फिर कभी नहीं करेंगे। शर्मिंदगी से वकार तक का सफ़र। ग्राहम ने अपने इस हौलनाक दोहरी ज़िंदगी को ख़त्म करने का फ़ैसला किया जब उनकी अहलिया ने उनकी एक ईमेल देख ली। उनसे सवाल किया। उन्होंने जिनसी लत पर मुब्तला लोगों की मदद करने वाले घरों से रब्ता किया। जब मुझे इस बारे में पता चला तो मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि अब कुछ तब्दील होगा। मैं उससे शर्मिंदगी से वकार की तरफ जाना चाहता हूँ। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा।
اللہ حافظ کرتے ہیں۔ سن 2012 میں تیسرے بچے کے بعد ربیکہ کی ڈپریشن کی تشخیص ہوئی تھی، جو سن 2014 میں اس کی ملازمت کی تبدیلی اور علیحدگی کے بعد شدید تر ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا، میں نے ڈپریشن اور اپنی لت پر قابو پانے کے لیے اپنی طرز زندگی تبدیل کی۔ مردوں میں گراہم، جن کی شناخت تبدیل کی گئی ہے، ان کا کہنا تھا کہ اس لت کی وجہ سے انہوں نے اپنی بیوی سے دھوکہ کرتے ہوئے درجنوں سیکس ورکرز کے ساتھ تعلقات قائم کیے، جس کا انہیں شدید پچھتاوا ہے۔ انہوں نے بتایا، جب آپ کسی لت کا شکار ہوتے ہیں تو جاگنے سے لے کر دوبارہ سونے تک آپ پر صرف اسی کے بارے میں سوچتے رہنے کی دھن سوار رہتی ہے۔ یہ خوفناک اور قہریہ تجربہ تھا کہ دنیا میں سیکس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں رہتی تھی۔ جب آپ جاگے تو تکلیف میں ہو، یہ قطعی سیکسی نہیں ہے، یہ نقصان دہ ہے اور زندگی کے لیے تباہ کن۔ گراہم، جن کی عمر 60 برس سے زیادہ ہے، ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے ہر ماہ سینکڑوں پاؤنڈ سیکس ورکرز پر خرچ کیے۔ کام کی جگہ پر ایک افیئر سے شروع ہونے والا کام میرے لیے روز کا نشہ بن گیا۔ آپ ایک تعلق بناتے ہیں، پھر آپ کو دوسرا اور تیسرا چاہیے ہوتا ہے۔ جلدی مجھے احساس ہوا کہ اپنی اس لت کو پورا کرنے کا تیز ترین طریقہ یہ رقم ادا کر کے حاصل کرنا تھا۔ میں ہفتے میں 3 یا 4 مرتبہ سیکس ورکرز کے پاس جاتا۔ وہ کہتے ہیں، یہ ایسا ہی جیسے آپ کو شراب کی لت لگ جائے، آپ اس کے بارے میں سوچ کر ہی بے خود ہونے لگتے ہیں کہ کیسے ہوگا، اور آپ اس پر اپنے منصوبے کے مطابق عمل کرتے ہیں، لیکن یہ کرنے کے بعد آپ نادم محسوس ہوتے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ ایسا پھر کبھی نہیں کریں گے۔ شرمندگی سے وقار تک کا سفر۔ گراہم نے اپنے اس ہولناک دوہری زندگی کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا جب ان کی اہلیہ نے ان کی ایک ای میل دیکھ لی۔ ان سے سوال کیا۔ انہوں نے جنسی لت پر مبتلا لوگوں کی مدد کرنے والے گھروں سے رابطہ کیا۔ جب مجھے اس بارے میں پتہ چلا تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب کچھ تبدیل ہوگا۔ میں اس سے شرمندگی سے وقار کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ خرچ کیے۔ کام کی جگہ پر ایک افیئر سے شروع ہونے والا کام میرے لیے روز کا نشہ بن گیا۔ آپ ایک تعلق بناتے ہیں، پھر آپ کو دوسرا اور تیسرا چاہیے ہوتا ہے۔ جلدی مجھے احساس ہوا کہ اپنی اس لت کو پورا کرنے کا تیز ترین طریقہ یہ رقم ادا کر کے حاصل کرنا تھا۔ میں ہفتے میں 3 یا 4 مرتبہ سیکس ورکرز کے پاس جاتا۔ وہ کہتے ہیں، یہ ایسا ہی جیسے آپ کو شراب کی لت لگ جائے، آپ اس کے بارے میں سوچ کر ہی بے خود ہونے لگتے ہیں کہ کیسے ہوگا، اور آپ اس پر اپنے منصوبے کے مطابق عمل کرتے ہیں، لیکن یہ کرنے کے بعد آپ نادم محسوس ہوتے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ ایسا پھر کبھی نہیں کریں گے۔ شرمندگی سے وقار تک کا سفر۔ گراہم نے اپنے اس ہولناک دوہری زندگی کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا جب ان کی اہلیہ نے ان کی ایک ای میل دیکھ لی۔ ان سے سوال کیا۔ انہوں نے جنسی لت پر مبتلا لوگوں کی مدد کرنے والے گھروں سے رابطہ کیا۔ جب مجھے اس بارے میں پتہ چلا تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب کچھ تبدیل ہوگا۔ میں اس سے شرمندگی سے وقار کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ آپ نادم محسوس ہوتے کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ ایسا پھر کبھی نہیں کریں گے۔ شرمندگی سے وقار تک کا سفر۔ گراہم نے اپنے اس ہولناک دوہری زندگی کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا جب ان کی اہلیہ نے ان کی ایک ای میل دیکھ لی۔ ان سے سوال کیا۔ انہوں نے جنسی لت پر مبتلا لوگوں کی مدد کرنے والے گھروں سے رابطہ کیا۔ جب مجھے اس بارے میں پتہ چلا تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب کچھ تبدیل ہوگا۔ میں اس سے شرمندگی سے وقار کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔
سے سوال کیا۔ انہوں نے جنسی لت پر مبتلا لوگوں کی مدد کرنے والے گروہ سے رابطہ کیا۔ جب مجھے اس بارے میں پتہ چلا تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اب کچھ تبدیل ہوگا۔ میں اس سے شرمندگی سے وقار کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ تبدیل ہوگا۔ میں اس سے شرمندگی سے وقار کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ میں اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔